الصوم لله يجزي كيف شاء به. نحمد و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں پروگرام سنہری باتوں کے ساتھ، اور آج کی مجلس میں عقیقے کا مستحب وقت کیا ہے؟ تو عقیقے کا جو مستحب وقت ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بچے کی پیدائش کے ساتویں دن اس کے سر کے بال بھی اتارو اور اس کا عقیقہ بھی کرو. سر کے بال اتارنے کے بعد ان کو تول کے اس کے برابر چاندی صدقہ کر دینا، یہ بھی سنت ہے، اور ساتویں دن عقیقہ کرنا بھی سنت ہے. اگر ایک آدمی ساتویں دن عقیقہ نہیں کر سکتا تو چودھویں دن عقیقہ کرے، اگر چودھویں دن بھی عقیقہ نہیں کر رہا تو پھر اکیسویں دن عقیقہ کرے. اکیس دن کے بعد یہ مستحب تاریخ ہیں، اس کے بعد جب بھی چاہے کر سکتا ہے، لیکن اگر ان تاریخوں میں کرے گا تو بہتر ہوگا. اگر کسی شرعی عذر کی وجہ سے ان تاریخوں میں نہیں کر سکتا تو بعد میں بھی کر سکتا ہے. وہ مستحب تاریخیں ساتویں دن، چودھویں دن اور اکیسویں دن ہے. اللہ رب العزت کی ذات ہمیں ان مسائل کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سأل